پہلی چیز جو ہمیں سب کو سمجھنی ہے، خصوصاً مسلمانوں کو، ہمارا اعتبار قرآن سے اٹھ گیا ہے. وی لاسٹ اور کانفیڈنس ان قرآن. یہ بہت ہی خطرناک، جو اعتماد ہے قرآن پر جتنا ہونا چاہیے اس کا رمق برابر نہیں ہے. اس کی بہت بڑی دلیل یہ ہے کہ قرآن ہماری زندگی کے ساتھ ہی نہیں ہے. دنیا بھر پھرتا ہوں میں، دنیا بھر دیکھتا ہوں میں، سیمینارز کا، کانفرنسز، مجالس، شخصی گفتگو میں کتنے ہیں جو مسلمان ان جنرل جو قرآن پڑھتے ہیں، ذرا غور کریں تو پتہ چلے. ہم نے ایک نتیجہ نکالا ہے اور آپ لوگ 10 مومنین اگر کبھی بیٹھیں تو آپس میں پوچھیں تو پتہ چل جائے گا، 1% بھی قرآن پڑھتا نہیں ہے. تو قرآن کے کم از کم 4 اسٹیجز ہیں. پہلا پڑھنا، دوسرا ترجمے کے ساتھ پڑھنا، تیسرے سمجھ کر پڑھنا، چوتھے زندگی میں عملی میدان میں جو پڑھا ہے اس کو اڈیپٹ کرنا، تب کہیں اسلام جو ہے ظاہر ہو جائے گا. جب پہلی سیڑھی میں گر گئے ہیں تو پھر تیسری چوتھی سیڑھی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو کیا کرنا چاہیے؟ کام کرنا چاہیے. اس میں نا امید نہیں کرنا چاہتا. قرآن نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. تھوڑی سی نمی کی ضرورت ہے، تھوڑے سے ٹچ کی ضرورت ہے، بہت زرخیز. حقیقت میں دین ایسے ہی ہے. دیکھا آپ نے کہ کئی سالوں کے سونے کے بعد ایک بوڑھا اٹھا جس نے دنیا کو جگا دی، جس نے پوری کنٹری کی حیثیت بدل دی. تو پتہ چل رہا ہے کہ اگر تھوڑا سا ٹچ ہو جائے تو امکان ہے، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. اعتماد کو باقی رکھیے کہ ہمارے پاس قرآن نے صاف کہا ہے کہ ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا نہیں. ایوری تھنگ از دیئر، سب کچھ ہے. امام مولا امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر کوئی کہے کہ آئی وش دس کوڈ ہیو بین ان دی قرآن، کاش یہ قرآن میں ہوتا، مولا نے فرمایا وہ کاش بھی ہے. یہ تیری وش جو وہ بھی ہے موجود، صرف تجھے دیکھنا ہے، آنکھ کھولنا ہے اس کو. جبکہ قرآن چیلنج کر رہا ہے، ذات پروردگار کی کتاب ہے، عقیدہ ہم سب کا ہے کہ اللہ کی کتاب ہے، خدائے کا اللہ کہہ رہا ہے. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، اس چیز کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے. ولقد صرفنا للناس فی هذا الکتاب من کل مثل، ہم نے انسانوں کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، ہیومینٹی کے لیے، انسانوں کے لیے جتنی ہدایت کی مثالیں چاہیے سب دے دی، جتنی آپ کو گائیڈنس کی ضرورت ہے ایوری تھنگ از دیئر، سب کچھ موجود ہے. نہیں معلوم ہے تو ہمیں معلوم نہیں ہے. ایک کنیز فاطمہ 20 سال تک گفتگو قرآن سے کرتی ہے، ہم 20 سیکنڈ نہیں کر سکتے، معلوم ہی نہیں ہے قرآن سے جواب دینا. اگر بہت سے ایسے مسلمان غیر مسلم ہیں جو قرآن پر بہت کام کیے ہیں، ایک یہودن عورت نے، ابھی حال میں میرے پاس ایک کلپ آیا تھا، امریکن لیڈی یہودی ہے، اس نے 6 مہینے دن و رات اسٹڈی کر کے اس نے قرآن سے ایسی باتیں کہیں کہ آپ کا دماغ خراب. 6 مہینے یہ غیر مسلم تھوڑی سی اسٹڈی کرنے کے بعد انسان کو ہلا سکتی ہے، مسلمان سو رہا اس کے معنی کہ وہ ہلنا ہی نہیں چاہتا. صلوات پڑھیے محمد والے.